جو اپنی بیوی بچوں پہ خرچ نہیں کرتا مسجد پہ خرچ کرتا ہے اس کا مسجد پہ خرچ ہونا بھی قبول نہیں ہے، کیونکہ مسجد سے پہلے حق اس کے بیوی بچوں کا تھا جو اس کے عیال ہیں۔ اگر انہیں سکھ نہیں دیتا، ان کی ضرورتیں فراہم نہیں کرتا، انہیں راحت نہیں دیتا تو صدقہ بھی قبول نہیں ہے۔ یہاں سے سخاوت شروع ہوتی ہے رشتے میں، کہ مال کی سخاوت تب کرتا ہے بندہ جب اس کے دل میں سخاوت ہوتی ہے۔